तनख्वाह मुझे दे तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बहुत सी अहम चीजें हैं जिन पे बात करेंगे। सबसे पहले ब्रॉडशीट का मामला है। ब्रॉडशीट के हवाले से जो फैसला आया, उस फैसले की तो एक अलग तौजीह सामने आई, लेकिन जो वीकेंड पे ब्रॉडशीट के सरबराह का इंटरव्यू सामने आया, उसने बिल्कुल इस फैसले का रुख मोड़ दिया, या इस फैसले की तशरीह का रुख मोड़ दिया। जिस चीज को नून लीग अपनी फतह करार दे रही थी, अपनी कानूनी और सियासी बयानिए के तौर पे फतह करार दे रही थी, तो ब्रॉडशीट के सरबराह के जो इंटरव्यू में बातें सामने आई, ना सिर्फ उन्होंने शरीफ फैमिली के क्लेम को झुटलाया, बल्कि नैब पर भी जाहिर है उन्होंने काफी सख्त तनकीद की और नैब के क्लेम को भी झुटलाते हुए कहा कि ब्रॉडशीट नाकाम नहीं हुई शरीफ फैमिली के एसेट्स का ट्रेस करने में, बल्कि ब्रॉडशीट के पास अभी भी करोड़ों के जो असासे हैं, करोड़ों के मालियत के जो असासे हैं शरीफ फैमिली की, उनकी तफसीलात मौजूद हैं। अब जो हंगामा क्रिएट हुआ पिछले 3, 4, 5 दिनों से, उसी वजह से आज वजीर आजम इमरान खान ने जो फेडरल कैबिनेट का सेशन हुआ, उसमें एक तो इंक्वायरी कमेटी बना दी है कि नंबर 1, नैब की तरफ से जो कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा है, नेशनल एक्सचेकर को ब्रॉडशीट के साथ एक गलत मुआहदे की, आर्बिट्रेशन की, सालसी की सूरत में, उसके लिए इंक्वायरी कमेटी बनाई जाए। तो क्या ये इंक्वायरी कमेटी वाकई जिम्मेदारों का तयन कर सकेगी और कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने वाले जिम्मेदारों के खिलाफ क्या वाकई कार्रवाई हो सकेगी? पहला सवाल ये है। दूसरा, वजीर आजम ने, गवर्नमेंट ने अपने लोगों को हिदायत भी कर दी कि जी जो ब्रॉडशीट के सरबराह का बयानिया है नवाज शरीफ फैमिली के खिलाफ, उसको मजीद उजागर किया जाए, जो कि ये कहता है कि शरीफ फैमिली का क्लेम गलत है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। इस पे बात करेंगे। और भी बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में सवालात उठाएंगे। कल डीजी ISPR ने जो PDM को लॉन्ग मार्च लेके रावलपिंडी आने की सूरत में चाय पिलाने की ऑफर की थी, उस चाय के आफ्टर शॉक्स अभी तक पाकिस्तान की सियासत में महसूस किए जा सकते हैं। इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्सेस PDM लॉन्ग मार्च। और आज एक और खबर भी सामने आई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एतजाज अहसन ने कोट किया कि आसिफ जरदारी एक तो लॉन्ग मार्च लेके पिंडी जाने के हक में नहीं है, और दूसरा, आसिफ जरदारी फिलहाल फौरी तौर पे इमरान खान का इस्तीफा नहीं चाहते। तो अगर PDM अगर ये कहा जाए कि पहले पीपल्स पार्टी के फैसले की वजह से सेनेट इलेक्शन में, जिमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने की वजह से PDM को नुकसान नहीं पहुंचा, तो क्या ये जो पीपल्स पार्टी का बयानिया बज़बान एतजाज अहसन सामने आ रहा है, क्या इसके बाद PDM को खुदा हाफिज कह दिया जाए? बहुत से अहम सवालात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। टॉप ऑफ द लाइन ब्रॉडशीट का केस है, जिसपे आज हुकूमत ने कमेटी बना दी है। जैसे मैंने पहले कहा कि ब्रॉडशीट के जो इंचार्ज हैं, जो सरबराह हैं, उनका इंटरव्यू, तो इस पे बात करेंगे। नून लीग का मौक़िफ़ लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के मरकजी सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं, पॉलिसी साज रहनुमा हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। जो ब्रॉडशीट का मामला है, जिसको नून लीग अपने सियासी फायदे के लिए या सियासी फतह के तौर पे इस्तेमाल कर रही है, तो उस ब्रॉडशीट के सरबराह को जो इंटरव्यू आया है, उसमें वो नवाज शरीफ के क्लेम को भी झुटला रहे हैं कि जी ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ कि ब्रॉडशीट मुकदमा हार गई हो, और नैब के क्लेम को भी झुटला रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारे पास शरीफ फैमिली की जो मुबैना करप्शन है, उसके बड़े सबूत हमारे पास मौजूद हैं। फिर गवर्नमेंट ने कमेटी बना दी है कि तयन किया जाएगा कि जी नेशनल एक्सचेकर को कुछ $1 मिलियन का नुकसान है, वो किसने पहुंचाया है, और साथ ही जो गवर्नमेंट का बयानिया है इस ब्रॉडशीट के केस को सामने लेके, वो मजबूत हो रहा है शरीफ फैमिली की मुबैना करप्शन के हवाले से। नहीं, मेरा ख्याल है इससे मामला बिल्कुल बरक्स है। वहां पर जो ब्रॉडशीट कंपनी ने एक केस किया था, उसमें उन्होंने ये इस्तदा की थी कि नवाज शरीफ साहब की जो जायदाद है या जो फ्लैट्स हैं, वहां पर उनको अटैच किया जाए उनकी कंपनी के कोलेटरल के लिए। और जो लंदन हाई कोर्ट है, उसने इसकी इजाजत नहीं दी और उसे उनकी फैमिली की मिल्कियत ही तस्वर किया गया है। और जो उनका ख्याल था कि वो नैब की प्रॉपर्टी है या कॉन्फिस्केटेड है, उसके साथ लंदन हाई कोर्ट ने एग्री नहीं किया। और जो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स नवाज शरीफ साहब के फैमिली के वकला ने
پیش کیے تھے اس کے نتیجے میں جو لنڈن ہائی کورٹ ہے اس نے وہ پراپرٹیز کی اٹیچمنٹ نہیں کی کسی بھی لحاظ سے اس کیس کے سیٹلمنٹ کے حوالے سے. تو لہٰذا یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک بیانیہ حکومت کا ہے کہ کسی قسم کا اس میں اپ سیٹ ہے وہ غلط ہے. اور دوسرے یہ کہ براڈ شیٹ کمپنی کا جو مالک ہے وہ تو خود ایک سٹیک ہولڈر ہے اس کیس کے اندر. اس نے نیب سے پیسے لینے ہیں, وہ تو نیب کا کلائنٹ ہے اور نیب کی زبان ہی بولے گا کیونکہ اس نے ان سے پیسے لینے ہیں. اور پھر جو اس میں الزامات اس نے لگائے ہیں وہ اتنے بےمانی ہیں کہ آج سے پتہ نہیں 10 یا 12 سال پہلے وہ کہتا ہے جی مجھے کسی نے رشوت کی پیشکش کی, تو برطانیہ کے قانون کے مطابق تو ایسی کوئی بھی پیشکش ایک سنگین جرم ہے. تو انہوں نے آج تک وہ شکایت کسی ہائی کورٹ میں کسی جگہ پر کیوں نہیں داخل کرائی؟ 12 سال اس پہ چپ کیوں رہے ہیں؟ اور اب جبکہ نیب ان کو پیسے دینے کے لیے کہہ رہا ہے کہ آپ یہ ہماری زبان بولیں, تو وہ یہ سارے الزام زبان بولے گا تو اس کے اوپر ایک بیانیہ بنا دینا تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بالکل غیر مناسب بات ہے اور غیر سنجیدہ بات. لیکن احسن اقبال صاحب یہ توجیہ کچھ سمجھ نہیں آتی کہ جو نیب کے سربراہ جو براڈ شیٹ کے سربراہ ہیں وہ کیوں نیب کی زبان بولیں گے, یا وہ کیوں حکومت کا بیانیہ لے کے آگے چلیں گے, یا وہ پیسے لینے کے لیے نیب کی زبان کیوں بولیں گے؟ کیس وہ اپنا جیت گئے ہیں اور عالمی عدالت میں جیت گئے ہیں, تو ان کو کوئی لازم تو نہیں ہے, ان پہ کوئی مجبوری تو نہیں ہے, کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ وہ نیب کا بیانیہ بولے, کوئی دباؤ تو نہیں ہے ان کے اوپر؟ اس لیے کہ وہ نیب ہی کے کلائنٹس ہیں نا. نیب ان کے جو ایک پیرنٹ ڈپارٹمنٹ تھا یہ جس نے ان کو انگیج کیا, اور اگرچہ وہ فیصلہ جیت گئے ہیں, پیمنٹ بھی انہوں نے نیب ہی سے لینی ہے, تو ان کی ساری ہمدردیاں تو اپنے اس کلائنٹ کے ساتھ ہی ہوں گی. تو اس لیے ان کی تو کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے کہ وہ اس بارے میں کوئی بات کر سکیں. لیکن جو فیکٹس آف دا کیس ہیں وہ یہ ہے کہ انہوں نے استدعا کی تھی کہ نواز شریف صاحب کی جو فیملی کی وہاں پراپرٹیز ہیں انہیں اٹیچ کیا جائے ان کے سیٹلمنٹ کے ساتھ. اور لندن کی ہائی کورٹ نے جب اس کے ثبوت دیکھے اور ان کی ملکیت دیکھی تو ایسا کرنے سے انکار کر دیا. تو یہ اس بات کی ونڈیکیشن ہے کہ جو نیب کا خیال تھا کہ وہ کوئی غیر قانونی پراپرٹیز ہیں یا وہ امپورٹنٹ پراپرٹیز ہیں, تو ایسا کوئی الزام لندن کی ہائی کورٹ میں مانا نہیں گیا کہ جس وجہ سے وہ پراپرٹیز اٹیچ ہوتی ہیں. لیکن احسن اقبال صاحب, براڈ شیٹ کے جو سربراہ ہیں وہ ابھی بھی اپنے بیان پہ قائم ہے. وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس بہت زیادہ ثبوت ہیں, شریف فیملی کے جو اثاثوں کے بہت زیادہ اثاثوں کے جو کروڑوں کے مالیت کے اثاثے ہیں ان کے سب ثبوت میرے پاس موجود ہیں, اور وزیر اعظم عمران خان چاہیں تو تحقیقات کروا سکتے ہیں, خاص طور پہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا نام لے کے کہا. نمبر 2, جو آپ نے اعتراض کیا ویلڈ ہے, سب لوگ یہ اعتراض اٹھا رہے ہیں. سوال بھی کیا گیا براڈ شیٹ کے سربراہ سے کہ جی آپ کو اگر رشوت کی آفر ہوئی تو آپ گئے کیوں نہیں؟ اس کا بھی جواب دے دیا انہوں نے انٹرویو میں کہ جی ہم نے اپنے لائر سے ڈسکس کیا, لائرز نے کہا کہ فی الحال اس کو اداروں کے پاس نہ لے کے جائیں. دیکھیے یہ تو کوئی بھی ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ اس قسم کی توجیہ جو ہے وہ عقل کو نہ صرف قبول نہیں ہوتی بلکہ مذاق اڑانے کے مترادف ہے. کہ آپ کو کوئی رشوت کی پیشکش کرے اور آپ کہیں جی کہ میں وہ کورٹ میں نہیں لے کے جانا چاہتا, میرے وکلا نے مجھے منع کیا تھا. تو اگر آپ کے وکلا نے منع کیا تھا تو پھر 12 سال بعد آپ کو وہ کیوں یاد آ گئی؟ وہ ٹیلی ویژن اور میڈیا میں چلانے کے لیے تو درست ہے, لیکن کورٹ آف لاء میں لے جانے کے لیے وہ کمزور بات تھی. تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس پروگرام میں گفتگو کر کے بھی قوم کا وقت ضائع کریں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں احسن اقبال صاحب, جو گورنمنٹ نے آج کمیٹی بنائی ہے یہ تعین کرنے کے لیے کہ قومی خزانے کو نقصان کس نے پہنچایا, کس طرح سے پہنچایا نیشنل ایکسچیکر کو, تو اس انکوائری کمیٹی کو آپ ویلکم کرتے ہیں؟ جی دیکھیے نیب کی ضرور, نیب کا بھی تو نیب ہونا چاہیے نا. انہوں نے 4 ارب سے زیادہ پاکستان کا خطیر سرمایہ فورن ایکسچینج گنوا دیا ہے, تو اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اور جو وہ باتیں کر رہے ہیں موسوی صاحب, لگتا ہے کہ وہ ایک نیا کانٹریکٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں. تو اگر یہ حکومت ان کو انگیج کرنا چاہتی ہے دوبارہ ضرور کرے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اتنے پیسے خرچ کر کے وہ جو نواز شریف صاحب کے فلیٹس تھے ان کی مالیت, ان کی فیملی کے جو فلیٹس تھے چند کروڑ 5-6 کروڑ روپے ہوگی, لیکن ان 5-6 کروڑ مالیت کے فلیٹس کے عوض 4 ارب روپے اڑا دیے گئے. اور پھر بھی یہ ہوا کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا اور وہ بھی مرا ہوا. تو بتائیے اس کا اکاؤنٹیبلٹی تو ہونی چاہیے نا. تو یعنی کہ آپ ویلکم کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے جو انکوائری کمیٹی بنائی ہے, آپ کہتے ہیں کہ نیب کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, کچھ پولیٹکس کے حوالے سے آپ سے سوال کرتے ہیں. جو کل ڈی جی ISPR نے ایک جواب دیا
پی ڈی ایم کے لانگ مارچ لے کے راولپنڈی آنے کے سوال پر اس کے جواب کے بہت سارے حصے تھے، لیکن اس میں جو امپورٹنٹ پوائنٹ تھا، انہوں نے کہا کہ جی آپ لے کے آئیں، آپ کو چائے پانی پلائیں گے، لانگ مارچ لے کے آئیں پنڈی، آپ کی تواضع کریں گے. ایک چائے پلائی تھی ملٹری نے ابھینندن کو اور ایک دوسری چائے کی آفر کی ہے پی ڈی ایم کو. تو یہ چائے پینے، یہ عسکری چائے پینے، یہ فینٹاسٹک ٹی پینے پی ڈی ایم لانگ مارچ لے کے پنڈی جائے گی؟ فیصلہ کیا ہوا؟ دیکھیے، میں پہلے تو آپ کے سوال پہ تھوڑا اعتراض کروں گا کہ ابھینندن کے ساتھ اپوزیشن کا مقابلہ کرنا، کہ ایک ابھینندن کو چائے آفر کی تھی. کیا ہم انڈیا کے ایجنٹ ہیں؟ کیا ہم انڈیا کی فوج کے رکن ہیں یا ہم پاکستانی ہیں؟ یہی پرابلم ہے اس حکومت کے بیانیے کا اور چند میڈیا کے اصحاب کا، کہ وہ پاکستان کے اندر جو پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں، اگر ان کے درمیان اختلاف رائے ہو تو انہیں ہندوستان کا ایجنٹ، انہیں غدار ثابت کرنے لگ جاتے ہیں. تو میں اس پر ضرور اعتراض کروں گا کہ آپ نے جو کمپیریزن کیا ہے یہ کسی بھی لحاظ سے جائز نہیں ہے کہ ہمارا اپوزیشن کا آپ ابھینندن کے ساتھ مقابلہ کریں. احسن اقبال صاحب، آپ کا اعتراض نوٹڈ، ٹیکن، ویل نوٹڈ، لیکن میرا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا کہ خدا نہ خواستہ کسی کو غدار، ٹریٹر، آئی وڈ بی دی لاسٹ پرسن، آئی وڈ ناٹ بی ایون دیٹ پرسن جو کسی کو ٹریٹر ڈکلیئر کرے. میں تو خود ان سب چیزوں کے بہت خلاف ہوں. میں صرف ایک حوالہ دے رہی تھی، کمپیریزن بالکل نہیں کر رہی تھی. لیکن چلیں، آپ نے اعتراض کیا ہے، میں اس سوال کو ریفریز کر لیتی ہوں کہ کل جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے چائے پلانے کی آفر کی ہے پی ڈی ایم کو، تو لانگ مارچ لے کے آپ جائیں گے پنڈی چائے پینے کے لیے؟ دیکھیے، ہمیں چائے کی آفر کی بہت ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن ہماری دلچسپی چائے پانی سے یا چائے بسکٹ سے نہیں ہے. ہماری دلچسپی اس بات سے ہے کہ یہ ملک آئین کے مطابق چلنا چاہیے. ہماری چائے اس میں ہے کہ اس ملک کو آئین کی حکمرانی میں چلایا جائے، اس ملک کو اس بنیاد پہ چلایا جائے جو کہ اس ملک کے بانی قائد اعظم نے رکھی تھی کہ عوام کی منشا پر یہ ملک چلے گا، اس کا طرز حکمرانی وفاقی پارلیمانی نظام ہوگا، اور اس میں جو ڈیموکریٹک گورننس ہے اس کی چھتری اس ملک کا آئین ہوگا. اگر یہ سب کچھ حاصل ہوتا ہے تو ہمیں چائے ہی نہیں بلکہ ایک بہت پرتکلف کھانا بھی مل جائے گا. لیکن اگر اس ملک میں آئین کی حکمرانی نہیں ہوتی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر ہمارے لیے کوئی چائے یا کھانا دلچسپی کا باعث نہیں ہے. ہماری کسی سے نہ جھگڑا ہے نہ کسی سے دوستی ہے، اور مجھے خوشی ہے کہ کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس بات کی تردید کی کہ فوج کا اپوزیشن کے ساتھ کسی قسم کا بیک چینل رابطہ نہیں ہے، اور یہ ان دعووں کی بھی نفی ہو گئی ہے جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ اپوزیشن فوج کو کہہ رہی ہے کہ میری حکومت کا تختہ الٹیں. اس سے صاف لگتا ہے کہ وہ خود ایک کسی خود فریبی میں مبتلا ہیں، کوئی ہیلوسینیشنز ہیں ان کی اپنی، جو ذہن کی اختراع ہے جس میں وہ ایک دنیا کی تصویر اپنے ذہن میں بنا کے اس پہ یقین کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ انہیں اس سے اترنا چاہیے اور حقائق کے اوپر آنا چاہیے. حقیقت یہ ہے غریدہ کہ ایک مہینے کے اندر 120 روپے فی کلو گھی مہنگا ہو گیا ہے. پاکستان کے اندر 10-20 روپے کی بوتلوں میں کوکنگ آئل بک رہا ہے، کیونکہ غریب آدمی میں سخت نہیں ہے کہ وہ آدھا کلو بھی گھی خرید سکے. اس سے پہلے چینی اور آٹے کا ہم حال دیکھ چکے ہیں، اور پاکستان کے اندر لگتا ہے کہ کوئی حکومت نام کی چیز نہیں ہے. جس کا دل چاہتا ہے وہ اپنی من مانی سے قیمتوں کا تعین کرتا ہے، چاہے وہ دوائیاں ہیں، چاہے وہ روزمرہ کی اشیاء کی چیزیں ہیں. اور جو غریب لوگ ہیں وہ اب زندہ رہنے کے حق سے محروم ہوتے جا رہے ہیں اور کسی کو اس کی فکر نہیں لگتی. یہ اصل المیہ ہے، اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے. آج ملک میں بجلی کا بحران ہے، آج ملک کے اندر گیس کا بحران ہے، کارخانے بند ہو چکے ہیں، اس سردی کے اندر لوگوں کو گیس نہیں مل رہی، جس کی وجہ اس حکومت کی نالائکی ہے کہ اس نے گرمیوں میں اینٹیسپیٹ نہیں کیا کہ کیا ہماری ضرورت ہوگی. وقت کے اوپر اگر ایل این جی کے آرڈرز پلیس ہو جاتے تو آج ملک میں یہ بدحالی نہ ہوتی. لیکن یہ اپنے کام کرتے نہیں. ان کے پاس صرف ایک چیز ہے، جب بھی کسی بات کا جواب مانگے تو ایک ہی قوالی پڑھتے ہیں، میں این آر او نہیں دوں گا. یہ این آر او نہیں دوں گا قوالی جو ہے یہ لوگوں کے بھوک کا علاج نہیں ہے، لوگوں کی بیماری کا علاج نہیں ہے، لوگوں کی بے روزگاری کا علاج نہیں ہے. اس کا علاج تو گورننس ہے، اور گورننس کا حالت یہ ہے کہ ہر 2 ہفتے بعد 4 ہفتے بعد افسر تبدیل ہو جاتے ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ٹیم کون سی کھلانی ہے.
تو اس طرح تو کھیلا نہیں جاتا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ احسن اقبال صاحب، اور یہ جو ایشوز آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں یہ واقعی ایشوز ہیں گورننس کے، اور یہ سارے سوالات گورنمنٹ سے کرنے چاہیے. لیکن اس سے پہلے جو آپ نے بات کی کہ جی فوج نے تصدیق کر دی ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، سر تصحیح کر دوں کہ فوج نے اپنے حوالے سے تصحیح کی ہے کہ فوج کا کسی کے ساتھ بیک ڈور رابطہ نہیں ہے یا وہ کسی سے رابطہ نہیں کر رہی. انہوں نے آپ کی طرف سے تصحیح یا آپ کی طرف سے کوئی شہادت نہیں دی کہ آپ بھی رابطہ نہیں کر رہے ہیں؟ یہ کہا ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ کوئی بیک ڈور رابطہ نہیں ہے، تو اس میں دونوں باتوں کی نفی ہو جاتی ہے، نہ ان کا ہم سے رابطہ ہے نہ ہمارا ان سے رابطہ ہے. ہم اس قسم کے رابطوں کی بجائے چاہتے ہیں کہ ہم سب مل کر اس ملک کے مستقبل کا سوچیں اور اپنے اپنے دائرہ کار کے اندر جو آئین کے مطابق ہمارا فرض ہے وہ ادا کریں. اور ہماری یہ اب کنسیڈرڈ سوچ ہے کہ 2018 کا تجربہ ناکام ہو چکا ہے. اگر اس ملک کو ہم نے دلدل سے نکالنا ہے تو دوبارہ عوام کے پاس جانا ناگزیر ہے تاکہ حقیقی معنوں میں منتخب قیادت آئے جو ملک کے مسائل کو حل کرنے کی اہل ہو اور ملک اس بحران سے نکلے. رائٹ، لیکن ایسے اقبال صاحب یہ جو دوبارہ عوام کے پاس جانے کا فارمولا ہے اس کا راستہ بڑا مشکل، بڑا کٹھن، بڑی رکاوٹوں کے ساتھ نظر آ رہا ہے، کیونکہ پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے ضمنی الیکشن میں جانے، سینٹ الیکشن میں جانے کی حمایت کر دی، پھر انہوں نے اسمبلیاں فوری توڑنے کی جو ہے مخالفت کر دی. اب خبر آئی ہے بزبان اعتزاز احسن کہ آصف علی زرداری فوری استعفیٰ نہیں چاہتے عمران خان کا، اور دوسرا یہ کہ وہ لانگ مارچ لے کے راولپنڈی بھی نہیں جانا چاہتے. تو اگر پیپلز پارٹی فوری استعفیٰ عمران خان کا نہیں چاہتی احسن اقبال صاحب، تو پھر اس کا مطلب یہ نہیں کہ پی ڈی ایم کی ساری کوششیں ہی رائے گاہ چلی گئی؟ دیکھیے، جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے تو میں تو ان کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بیانات کا حوالہ دوں گا. وہ تو کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ایک ایک دن عمران خان کا ملک پہ بھاری ہے، اور وہ تو پہلے جنوری کہہ رہے تھے کہ جنوری میں نکلنا چاہیے اور جلد از جلد نکلنا چاہیے. تو یہ جو اس قسم کے بیانات ہیں جو ذرائع کے ذریعے فیڈ کیے جاتے ہیں، ان کا مقصد صرف اپوزیشن کے درمیان کنفیوژن کریٹ کرنا ہوتا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ وہ اس حکومت کو فوری طور پہ رخصت ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں. یہی ہمارا موقف ہے. جہاں تک سینٹ اور ضمنی الیکشن کا سوال ہے وہ آپس میں جڑا ہوا ہے، کیونکہ ضمنی الیکشن میں صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہیں جو سینٹ کے انتخاب ہوتی ہیں، اور اگر ہم سینٹ کا تو ہمارا جو آئین کی تحفظ کی جدوجہد ہے وہ متاثر ہوتی ہے، چونکہ سینٹ میں حکومت کو 2/3 اکثریت مل جائے گی اگر ہم حصہ نہیں لیں گے، اور اس کے ذریعے ایک چور دروازہ کھل جائے گا جس سے وہ آئین کے اندر من پسند ترامیم کر سکتے ہیں، 18ویں ترمیم کو ریورس کر سکتے ہیں، نظام بدلنے کی کوئی بات لا سکتے ہیں، 58B کو دوبارہ لانے کی بات کر سکتے ہیں. تو اس لیے اگر ہم دفاع کی ہے تو ضروری ہے کہ ہم سینٹ کے اندر کوئی ایسا چور دروازہ نہ کھلنے دیں جس سے حکومت غیر جمہوری یا اپنے پسند کی ترامیم آئین کے اندر لانے کے لیے اس کو ایک سپیس ملے. ٹھیک ہے سر، یہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے زرداری صاحب کے حوالے سے خبر آئی ہے، اس پہ میں نے مزید سوال بھی آپ سے کرنا تھا، لیکن آپ نے جو سینٹ الیکشن کے حوالے سے بات کر دی، چور دروازے آپ نے کہا سارے بند ہونے چاہیے، تو سر ایک چور دروازہ بند کرنے کا طریقہ گورنمنٹ بھی تو چلی گئی ہے نا سپریم کورٹ میں کہ سینٹ کے الیکشن اوپن بیلٹ کے ذریعے ہوں. تو اس چور دروازے کو سر آپ حمایت کیوں نہیں کر رہے بند کرنے کے حوالے سے؟ سپریم کورٹ کے باہر تو آپ اپوز کرتے ہیں کہ جی اوپن بیلٹ نہیں ہونا چاہیے، بٹ سپریم کورٹ کیوں نہیں جا رہے سر آپ لوگ؟ دیکھیے جہاں تک آئین کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت واضح پوزیشن یہ ہے کہ جو سینٹ کے انتخاب کا طریقہ کار ہے یہ آئین کے اندر درج ہے. ٹھیک، آئین میں کسی درج شدہ طریقہ کار یا کسی درج شدہ آرٹیکل کو اگر چینج کرنا ہے اس کا راستہ سپریم کورٹ نہیں ہے، اس کا راستہ پارلیمنٹ ترمیم کے ذریعے اسے ٹھیک کر سکتی ہے یا تبدیل کر سکتی ہے. سپریم کورٹ آئین کی تشریح کر سکتی ہے، وہ آئین کی کوئی تبدیلی نہیں کر سکتی. تو سر یہی پوائنٹ آف ویو لے کے نون لیگ ابھی تک سپریم کورٹ گئی کیوں نہیں ہے؟ وہاں پہ سپریم کورٹ نے تمام سیاسی جماعتوں کو دعوت دے رکھی ہے، آپ لوگوں کی طرف سے پوائنٹ آف ویو گیا نہیں ابھی تک سر؟ جی، اس میں ہماری پارٹی فیصلہ کرے گی، اس کا جو ہمارے لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ جائزہ لے رہے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ہمارا اصولی موقف یہی ہے کہ سپریم کورٹ آئین کی تشریح کر سکتی ہے لیکن آئین کو تبدیل نہیں کر سکتی. آئین کو تبدیل کرنے کا صرف ایک راستہ ہے کہ پارلیمنٹ 2/3 اکثریت سے کسی
شک کے اندر تبدیلی لائے. ٹھیک ہے سر، اس سے پہلے جو آپ نے بات کی، آپ نے کہا کہ آپ آصف زرداری کے بیان کے مقابلے میں بلاول بھٹو کے بیان کو ترجیح دیں گے، یا آپ نے کہا کہ میں بلاول بھٹو کے بیان پہ جاؤں گا کہ وہ عمران خان کا استعفیٰ فوری چاہتے ہیں، تو کیا آپ بلاول بھٹو کے بیان کو ترجیح دیں گے آصف زرداری کے بیان پہ؟ اور سر یہ بیان ذرائع سے نہیں ہے، اعتزاز احسن صاحب کی طرف سے آیا ہے، بڑے قریبی ساتھی رہے ہیں وہ آصف زرداری صاحب کے. میں اعتزاز احسن صاحب کے کسی بیان پر اعتماد نہیں کرتا. آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے محترمہ کلثوم نواز صاحبہ کے بیماری کے حوالے سے کس قسم کے بیانات دیے تھے، اور بعد میں مجھے نہیں معلوم کہ شرمسار بھی ہوئے تھے کہ نہیں ہوئے تھے. لہٰذا جب تک کوئی ڈائریکٹ سٹیٹمنٹ نہ ہو اس کو آپ ایٹریبیوٹ نہیں کر سکتے. لہٰذا اعتزاز احسن صاحب کی سے منسوب آصف زرداری صاحب کا بیان میرے نزدیک غیر مستند ہے. ان کا وہی بیان مستند ہوگا جو وہ خود براہ راست دیں گے. تو براہ راست بیان جو پارٹی کے چیئرمین ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ دے چکے ہیں کہ ہم عمران خان کو جلد از جلد گھر بھیجنا چاہتے ہیں. لیکن سر پہلے بھی ایسا ہوا تھا نا کہ سینٹ الیکشن، ضمنی الیکشن کے حوالے سے، اسمبلیاں توڑنے کے حوالے سے پہلے اعتزاز احسن کا بیان آیا اور پھر وہی پیپلز پارٹی کی پالیسی آئی. تو ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ، کیونکہ پالیٹکس از دا آرٹ آف پاسبلٹی، اگر یہی پالیسی آ جاتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، دین واٹ وڈ پی ایم ایل این ڈو؟ دیکھیے مفروضوں پہ تو ہم بات نہیں کر سکتے نا، ہم اسی بات پہ بات کر سکتے ہیں جو ہمارے سامنے ہے، اور ہمارے سامنے پیپلز پارٹی کا یہی موقف ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو جلد از جلد گھر بھیجنا چاہتے ہیں تاکہ ملک کو اس عذاب سے نجات ملے، اور یہی پی ڈی ایم کے اندر شامل ہر جماعت کا موقف ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل احسن اقبال صاحب خصوصی انٹرویو ہمیں دے رہے تھے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بیرسٹر مرزا شہزاد اکبر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب گورنمنٹ کا موقف لیں گے براڈ شیٹ کے سربراہ کا. جب سے انٹرویو سامنے آیا ہے اس نے پاکستان کے سیاسی منظرنامے پہ اور مجموعی منظرنامے پہ ایک ہلچل مچا دی ہے. اب جو براڈ شیٹ کے سربراہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ناصر شریف فیملی کا، نواز شریف کا موقف غلط ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ نیب کا موقف بھی غلط ہے. ان کے مطابق براڈ شیٹ ناکام نہیں ہوئی اور براڈ شیٹ کے پاس ابھی بھی کروڑوں کہ جو مالیت کے اثاثے ہیں شریف فیملی کی، اس کے تمام تفصیلات، تمام ثبوت موجود ہیں. اب گورنمنٹ جہاں پہ اس پہ ایک سیاسی بیانیہ ڈیولپ کر رہی ہے، وہیں پہ اس کی جو لیگل ریپرکشنز ہیں، پیمنٹ تو ظاہر ہے پاکستان کو کرنی ہے جو $1,000,000 ہیں، 8.25 ارب روپے کی بہت بڑی رقم ہے جو پاکستان کے قومی خزانے کو نقصان پہنچا. لیکن اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اب اس کے تعین کے لیے گورنمنٹ نے آج جو فیڈرل کیبنٹ کا سیشن ہوا اس میں ڈیسائیڈ تو کر لیا کہ کمیٹی بنائی جائے گی. بٹ کمیٹی بننے سے فائدہ کیا ہوگا؟ کیا 8.25 ارب روپے پاکستان کے نیشنل ایکسچیکر میں واپس آ جائیں گے؟ اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کیا ہوگی؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. اور دوسرا یہ کہ براڈ شیٹ کے سربراہ نے کہا کہ اگر وزیر اعظم عمران خان چاہیں تو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے حوالے سے ابھی بھی مزید تفتیش کر سکتے ہیں. بہرحال سچویشن کیا ہے، گورنمنٹ کے موقف کی مزید تفصیل اس حوالے سے جانیں گے. میرے ساتھ آج موجود ہیں حکومت کے بڑے زبردست عہدیدار، بڑی اہم شخصیت، مشیر داخلہ ہیں وزیر اعظم کے اور مشیر برائے احتساب بھی ہیں بیرسٹر مرزا شہزاد اکبر صاحب. السلام علیکم بیرسٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ، یو آلویز کائنڈ. آپ کو ہم جب بھی زحمت دیتے ہیں آپ تشریف لاتے ہیں، اپنے انتہائی بزی شیڈیول سے وقت نکالتے ہیں. جو آج کمیٹی بنا دی ہے، اعلان کر دیا ہے گورنمنٹ نے کہ جی کمیٹی بنائی جائے گی، ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا کہ کس نے قومی خزانے کو اس سے نقصان پہنچایا. اس کمیٹی کا فائدہ کیا ہوگا اور کیا ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہوگی؟ پہلا سوال. جی شکریہ غریدہ. دیکھیے دو چیزیں ہیں. سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ براڈ شیٹ والے پورے اس ایپیسوڈ کے اندر ہمارے لیے لیسنز کیا ہیں جی، اور اس میں وے فارورڈ کیا ہے. لیسنز تو یہی ہیں کہ چونکہ یہ ایک پرائیویٹ ایسٹ ٹریسنگ فرم تھی جس کے ساتھ اگر ٹرمز آف ایگریمنٹ اس وقت ٹھیک بن جاتے تو شاید پاکستان کو یہ نقصان نہ اٹھانا پڑتا. میں بڑا مختصراً بتانا چاہوں گا کہ پورا اس میں اصل میں قصہ کیا تھا. 2001 سے لے کے جب تک براڈ شیٹ نے پاکستان میں نیب کے ساتھ کام کیا تھا ایسٹ ٹریسنگ کے لیے، اور اس کے بعد ان کا کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کر دیا گیا. بعد میں نیب کا ورژن یہ تھا کہ براڈ شیٹ نے اور ایک اور کمپنی ہے IAR کے نام سے، انہوں نے نیب کو خاطر خواہ معاونت یا میننگ فل معاونت فراہم نہیں کی.
براڈ شیٹ کا یہ کہنا تھا کہ نہیں انہوں نے فراہم کی، اور ان کے ایگریمنٹ کے مطابق اگر وہ فراہم نہ بھی کرتے تو جو ریکوریز پاکستان کرے گا ان 200 ٹارگٹس سے جو اس کانٹریکٹ کا حصہ تھے اس کے اندر وہ ایک حصہ رکھتے ہیں 20% کا. اور اس وقت پاکستان نے جب کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کر دیا، براڈ شیٹ ان کو آربیٹریشن میں لے، آربیٹریشن کے اندر ایونچولی ایوارڈ ہوا. اور یہ ایوارڈ جو ہے یہ اس فیکچوئل بیسس پہ نہیں ہے کہ کیا انہوں نے اسسٹنس دی یا نہیں دی، کانٹریکچوئل ایشو کے اوپر تھا، اور آربیٹریٹر نے وہ ایوارڈ مقرر کر دیا. پھر اس کا ایک کوانٹم کا پروسیس ہوتا ہے کہ کتنا ایوارڈ ہو، وہ طے کر پایا. گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کے اندر اپیلیں کی. یہاں یہ چیز جاننا بڑی ضروری ہے کہ یہ آربیٹریشن کا سلسلہ شروع ہوا سن 2009 سے اور ایوارڈ ہوا سن 2016 میں. تو جو بھی اس میں ہوا، صحیح ہوا غلط ہوا، وہ بٹوین 2009 اینڈ 2016 ہوا، یعنی کہ پیپلز پارٹی کے دور میں اور نواز شریف کے دور میں. جی یہ ہے جو آربیٹریشن کا پروسیس چلا. ٹھیک. اس سے پہلے کا جو پروسیس ہے کہ جو ایگریمنٹ سائن کیا گیا وہ درست سائن کیا گیا تھا یا نہیں سائن کیا گیا تھا، وہ حصہ ہے 2000 اور 2001 کا. یہ دو مختلف حصے ہیں جس کو آپ کو دیکھنا ہے. ٹھیک. تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تو اگست 2018 میں آتی ہے، اور ہمارے آنے سے 2 سال پہلے ایوارڈ ہو چکا تھا، اور ہمارے آنے کے 1 یا 2 ماہ کے بعد کوانٹم پروسیڈنگز کنکلوڈ ہوگی، یعنی کہ کوانٹم طے پا گیا کہ آپ کو ان کو کتنے پیسے دینے ہیں. اس کے بعد 2 سال جو اس میں فردر پروسیڈنگز ہوئی وہ اپیل کا پروسیس ہے کہ آربیٹریشن کا فیصلہ آنے کے بعد آپ کو جو اپیلیٹ فورم اویلیبل ہوتا ہے وہاں پہ آپ نے اپیلیں کی، اور جب اپیلوں کا سلسلہ طے پا گیا تو اس کے بعد جو لائبلٹی بنتی تھی وہ حکومت پاکستان کو ادا کرنی پڑی. ٹھیک. اور اب جو یہ انکوائری ہے، یہ دیکھیے انکوائری نے تو یہ دیکھنا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو آربیٹریشن کا پروسیس تھا کیا یہ ٹھیک طریقے سے پرسو کیا گیا، اس میں چوائس آف لائرز، لیگل اسٹریٹجی وہ درست تھی، کیا کسی طریقے سے اس کو منیمائز کیا جا سکتا تھا، کوانٹم میں کچھ کمی ہو سکتی تھی یا کچھ بھی بہتری ہو سکتی تھی. ایک حصہ تو وہ ہے، اور دوسرا حصہ آف کورس یہ ہوگا کہ یہ ایگریمنٹ سائن کیسے ہوا اور اس میں ایسی انفیوریبل کلازز کیسے آ گئی. تو یہ 2 چیزیں ہیں. لیکن اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے غریدہ وہ یہ ہے کہ ابھی حالیہ دنوں میں جب یہ چیز آئی، اور یہ انٹرویو آنے سے پہلے، یہ انٹرویو تو بھی شاید 3 دن پہلے 4 دن پہلے لندن میں ایک کسی صحافی نے کیا ان کا. اس انٹرویو سے پہلے براڈ شیٹ کا معاملہ سب سے پہلے نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی نے بڑا ڈنڈورا بجا کے ٹویٹس کر کے اور بیانات دے کے کیا کہ لندن کی کورٹ نے ایون فیلڈ فلیٹ کا مقدمہ ختم کر دیا. اب جب یہ چیز آئی تو یہ کتنی بڑی مضحکہ خیز چیز تھی، اور وہ جو بائی دا ویکینڈ یہ براڈ شیٹ والے صاحب کا انٹرویو بھی آیا اور آپ کے سامنے فیصلے بھی آئے. میں نے پہلے اس پہ 2 بار پریس کانفرنسز کی اور پوری وضاحت کی کہ جب ان کو ایوارڈ مل چکا براڈ شیٹ کو، اس کی انفورسمنٹ کے لیے انہوں نے پاکستان کے جہاں کہیں باہر انٹرسٹ ہیں اس کو پلج کرنے کی کوشش کی. ان کے اوپر ایک چارجنگ آرڈر لگا دیا. اس میں کچھ اکاؤنٹس بھی تھے اور ایک ایون فلیٹ اپارٹمنٹس تھے جہاں پہ انہوں نے یہ جون 2020 میں پروویژنل چارجنگ آرڈر لگایا کہ یہ چونکہ اکاؤنٹیبلٹی کوڈ کے تحت بحق پاکستان سرکار ضبط کیے جا چکے ہیں اور فائنل ڈیسیژن ہونے کے بعد پاکستان کو ملنے ہیں، اس لیے جب تک پاکستان حکومت براڈ شیٹ کے قرض کی ادائیگی نہیں کرتی اس پراپرٹی کے اوپر چارجنگ آرڈر لگا دیا جائے. جج نے وہ چارجنگ آرڈر پروویژنل لگا دیا اور اس کے اوپر ہیئرنگ دسمبر میں طے پائی. دسمبر تک ان کی پیمنٹس کا سلسلہ تھرو ہو چکا تھا. براڈ شیٹ نے اپنا جو چارجنگ آرڈر کا مقدمہ تھا وہ وڈرا کر لیا. وہ اس آرڈر کے اندر واضح لکھا ہوا ہے اور یہ شاید انہوں نے ویکینڈ پہ اپنے انٹرویو کے اندر واضح بھی کیا بتایا تھا کہ انہوں نے وڈرا. لیکن نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی نے وہ، میں ہرگز یہ نہیں کہوں گا کہ ان کو انگریزی پڑھنی نہیں آتی. میں سمجھتا ہوں یہ بہت شاطر ہیں اور بڑے نیریٹو اور بیانیہ بنانے کے بڑے ماہر ہیں. انہوں نے جان بوجھ کے اس چیز کو سپن کرنے کی کوشش کی اور یہ سپن کا لفظ بھی اس براڈ شیٹ والے شخص جو کعبے موسوی ہے اس نے بھی استعمال کیا. سپن کرنے کی کوشش کی کہ جیسے لندن کی عدالت نے ایون فلیٹوں کو بالکل انہوں نے کہا جی یہاں کوئی کرپشن نہیں ہوئی. اب یہ کتنا بڑا بونڈا مذاق تھا. خیر اب وہ اس کو الٹا پڑ گیا. اب یہ جنگ بیسیکلی چل رہی ہے بٹوین نواز شریف، مریم اور کعبے موسوی جو براڈ شیٹ والے ہیں.
क्योंकि उन्होंने जो अपना इंटरव्यू दिया उस इंटरव्यू के अंदर इन्होंने तो साफ बता दिया कि भाई ये देखें ये फरमा रहे हैं और ये बात दुरुस्त नहीं है। तो इसलिए ये इंटरव्यू जो वीकेंड पे आया सोशल मीडिया की एक साइट पे आया वो ज्यादा रेलेवेंट बन गया कि एक दावा मरियम ने किया और कावे मुसावी ने आके उनके दावे की कली खोल दी। ठीक है, ठीक है, ये तो एक सेपरेट पॉइंट ऑफ व्यू है ना, लेकिन इस वक्त जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, जो पाकिस्तान का कंसर्न है, वो रिगार्डिंग के कौमी खजाने को नुकसान किसने पहुंचाया, यानी कि नैब की अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की भी अकाउंटेबिलिटी होगी, और क्या ये वाकई हो सकती है, नंबर वन। और आपने जो दो अदवार का जिक्र किया कि एक पीपल्स पार्टी का दौर, एक मुस्लिम लीग नून का दौर, तो कोई पॉलिटिकल इंक्लूजन तो नहीं हो सकती ना, क्योंकि नैब जो है वो एक खुद मुख्तार इदारा है, ऑटोनमस बॉडी है, उसमें जाहिर है कोई पॉलिटिकल इंक्लूजन तो इन एग्रीमेंट्स के या TORs के तैयार करने में नहीं हो सकती, राइट? जी बिल्कुल गरीदा, बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं, और इसीलिए आज हमारी वफाकी काबीना ने एक कमेटी भी बनाई है जो ये देखेगी। मैं खुद तो आज मौजूद नहीं था कैबिनेट इजलास में क्योंकि मैं लाहौर में था किसी और मसरूफियत में, लेकिन उसके पीछे जो बेसिस है वो यही है, ये देखना है और इसको कलेक्टिवली देखना है कि ये पूरा इस मामले में हुआ क्या है। लेकिन गरीदा मैं यहाँ ये अर्ज करना चाहूंगा कि ये मामला है कुछ अमाउंट का ब्रॉडशीट के केस में, और इसमें बिल्कुल नैब की अकाउंटेबिलिटी भी होनी चाहिए और जिन लोगों ने ये केस परसू किया उनकी भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन देखिए यहाँ पे मामला इस तरह के बहुत सारे मामलात हैं जहां पाकिस्तान का पिछले 10-12 सालों में बहुत सत्यानाश किया गया। अब मैं आपको दो केसेस की और मिसाल देता हूँ। एक कारके का केस है, उसके अंदर आर्बिट्रेशन हुई, आप जानती हैं। अगर वजीर आजम साहब पर्सनली उसके अंदर वो पूरा जो निगोशिएशंस का प्रोसेस है फॉलो ना करते और उन्होंने ब्रदर इस्लामी मुल्क टर्की को रिक्वेस्ट करके उसमें सेटलमेंट ना करवाते, तो वो भी बिलियंस ऑफ डॉलर्स की आपके ऊपर एक लायबिलिटी थी। उसके बाद आपका जो रिकोटिक का केस है, अब रिकोटिक के ऊपर हम किसके ऊपर पाकिस्तान में रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करेंगे, क्योंकि रिकोटिक के केस में बड़े सिंपल से फैक्ट्स हैं कि एक इंटरनेशनल कमिटमेंट का एग्रीमेंट था, वो एग्रीमेंट सर बहुत वाज़ेह है, सर बहुत वाज़ेह है पाकिस्तान में रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे फिक्स होनी चाहिए रिकोटिक के केस के, सर बहुत वाज़ेह है। देखिए मैं तो अब ये सवाल उठा रहा हूँ ना कि देखें अब उसमें सर आप भी जानते हैं, सर आप जानते हैं कि किसकी कारकर्दगी है ये। नहीं, वो जिस किसी की भी कारकर्दगी है। देखिए एक चीज का है, दो चीजें हैं। पहले तो सवाल पैदा होता है कि एग्रीमेंट्स कैसे किए जाते हैं, उनको कैसे वेट किया जाता है। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि उन एग्रीमेंट्स को खत्म कैसे किया जाता है। आपकी जब इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, उनको खत्म करने का एक तरीका वजह किया जाता है। आप उस तरीके से हटकर करेंगे तो आप उस क्लॉज को वे कर देते हैं जो क्लॉज आपको हिट कर सकती है आर्बिट्रेशन के अंदर, जैसा हमारे साथ ब्रॉडशीट में हुआ, जैसा हमारे साथ रिकोटिक में हुआ और जैसा हमारे साथ कारके हुआ। अब ये इन तमाम मामलात को मैं समझता हूँ सिर्फ ब्रॉडशीट का नहीं, हमें ये तीन मेजर जो केसेस हैं इसके अंदर आर्बिट्रेशन, बिकॉज तीनों में पैटर्न सेम है। कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन का इल्जाम है, आर्बिट्रेशन के ऊपर आपके ऊपर इश्यूज आए हैं, तो हमें उसको वैसे भी देखना है और हमें इसको एड्रेस करने की जरूरत है कि आगे मुस्तकबिल में जाके ऐसी चीजें ना हो। ऑफ कोर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होनी चाहिए कि ये किसने किया और किसकी वजह से नुकसान हुआ, और अगर उनसे रिकवरी हो सके तो वो भी लाजम करनी चाहिए। ठीक, बिफोर वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, इस ब्रॉडशीट के हवाले से और नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ। लेट्स टेक अ वेरी शॉर्ट क्विक ब्रेक। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए दाखिला और मुशीर बराए एहतसाब बैरिस्टर मिर्जा शहजाद अकबर साहब बहुत अहम सवालात के बड़े जबरदस्त जवाब दे रहे हैं। स्टे विद अस प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर मिर्जा शहजाद अकबर साहब। खुसूसी इंटरव्यू कर रहे हैं हम इनका। दो तीन बड़े अहम मामलात हैं, वज़ीर आज़म के मुशीर बराए दाखिला व एहतसाब हैं, ब्रॉडशीट, नवाज शरीफ की वापसी, और फिर ज़ाहिर है PDM लॉन्ग मार्च लेके आएगी, मुशीर बराए दाखिला है तो हुकूमत की स्ट्रैटेजी क्या होगी। लेकिन ब्रॉडशीट के हवाले से बैरिस्टर मिर्जा साहब आपसे सवाल, जो उनके सबरा हैं उन्होंने अभी भी ये ऑफर किया है कि उनके पास बहुत तफसीलात मौजूद हैं शरीफ फैमिली की मुबैना करप्शन की और उनके कई करोड़ों के मालियत के असासों के हवाले से। साथ उन्होंने कहा कि अगर वज़ीर आज़म इमरान खान चाहते हैं या अगर वो कहें तो हम एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के हवाले से मजीद तफ्तीश कर सकते हैं। आप एसेट रिकवरी यूनिट को भी ज़ाहिर हेड करते रहे हैं और फिर ये भी एक एसेट ट्रेसिंग कंपनी है, तो क्या एंगेज करेंगे एक बार फिर ऑन न्यू टर्म्स एंड कंडीशंस, ऑन न्यू एंड इम्प्रूव्ड TORs? देखिए गरीदा, दो चीजें हैं। एक तो असूली तौर पे हमारा ये मौक़िफ़ रहा है और जिस दिन से हम हुकूमत में आए हैं बहुत सारी फर्म्स ने हमें अप्रोच भी किया है, प्रपोजिशन भी किया है, प्रपोजल्स भी दिए हैं, लेकिन
जिस ज़माने में ब्रॉड शीट के साथ एग्रीमेंट किया गया था, उस वक्त एसेट ट्रेसिंग की जो इंटरनेशनल रजीम थी वो कुछ और थी। वो 9/11 से पहले का दौर था। ठीक। इस वक्त हम 2020-21 में बैठे हुए हैं। इस वक्त एसेट ट्रेसिंग की रजीम बड़ी मुख्तलिफ हो चुकी है। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज इंटरनेशनली वेरी वेल कनेक्टेड। हमारे इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हो चुके हैं। देयर आर मल्टीलेटरल ट्रीटीज जिसका पाकिस्तान पार्ट एंड पार्सल है। एक्सेस टू इंफॉर्मेशन काफ़ी बेहतर हो चुकी है। उस ज़माने में एक्सेस टू इंफॉर्मेशन इतनी आसान नहीं थी। इंटरनेशनली ग्लोबली there was different sense of sanctity of privacy in banking information. अब जहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह की चीजें आती हैं तो बहुत lot has changed since then. तो उस तनाजुर में हम देखते हैं मामलात को और So you don't see any room in engaging broadsheet further with the government of Pakistan? नहीं, देखिए मुरीदा, आप ये या किसी YouTube के चैनल पे या आपके शो के ऊपर बैठ के तो नहीं बात की जा सकती कि किसको एंगेज किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। बट एक चीज मैं बड़ी अश्योर करना चाहूँगा, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान इमरान खान साहब की क़यादत में एटलीस्ट ऐसा कोई मुआहदा नहीं हम करेंगे या ऐसी कोई चीज़ में इंगेज नहीं होंगे जो कल जाके आने वाले किसी भी दौर में किसी भी हुकूमत को या पाकिस्तान की अवाम के लिए कोई इस किस्म की मुश्किलात पैदा कर सके जैसे कि ब्रॉडशीट के केस में हुए। ठीक है, थोड़ा सा आगे लेकिन इसके साथ साथ जी हरगिज़ नहीं है, मैं ये ऐड करना चाहूँगा कि ये हरगिज़ नहीं होगा कि हमने जो हमारा एम है कि हमने इस तरह के केसेस को परसू करना है और उसके लिए चाहे हमें जहां भी जाना पड़े और जो भी असिस्टेंस लेनी पड़े वो हम बिल्कुल करेंगे। लेकिन ऑफ कोर्स हर चीज़ को उसकी अपनी लीगैलिटी और अपनी उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक। ठीक, बैरिस्टर साहब, केसेस को परस्यू करने की जो आप बात कर रहे हैं तो एक केस नवाज शरीफ की वापसी का परस्यू भी हो रहा है। बरतानिया को खतूत भी लिखे गए, लेटर्स लिखे गए, क्या उन लेटर्स का कोई जवाब आया? नवाज शरीफ की वापसी के लिए गवर्नमेंट कहाँ तक पहुंची? कितनी कामयाब हुई हैं कोशिशें आपकी? जी बिल्कुल, हमारी बरतानवी हुकूमत से हम मुसलसल राब्ते में हैं और इसके ऊपर हमारी उनसे बातचीत भी हुई है, मीटिंग्स भी हुई हैं, हमारी खतो खिताबत भी हुई है, उनकी तरफ से भी रिस्पांस आया है। दो एवेन्यूज़ हैं जो परसू किए जा रहे हैं। एक नवाज शरीफ की डेपुटेशन का है क्योंकि उसमें हमारा मौक़िफ़ और हमारा ये मानना है कि नवाज शरीफ अपने वीज़ा की कंडीशंस को वहाँ रहते हुए वायलेट कर चुके हैं, ओवर स्टे कर चुके हैं और अभी तक उनको एक्सटेंशन नहीं मिली है। वो कोविड की वजह से उनका डिसीजन डिले होता जा रहा है, लेकिन इवेंचुअली इसके ऊपर डिसाइड होना है। दूसरा, डिपोटेशन को लेके नवाज शरीफ साहब को अपना केस वहाँ पे इमिग्रेशन अथॉरिटी के सामने प्रूव करना पड़ेगा क्योंकि उनका ये कहना है कि वहाँ इलाज की गर्ज से बैठे हुए हैं। उनको ये दिखाना पड़ेगा कि पिछले 1.5 साल में उन्होंने क्या इलाज करवाया है। जब से वो बरतानिया बैठे हुए हैं उन्होंने क्या इलाज कराया है, उनको क्या मर्ज लाहक है और ऐसा कौन सा मर्ज है जिसका इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सकता। ये एक की क्वेश्चन होगा। तो एक तो वो डिपोटेशन का प्रोसेस है जिसके ऊपर कोई हतमी फैसला अभी नहीं हुआ है और ना ही हमें कन्वे किया। और जो लेटर्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में लिखे थे, आपने कहा कि उसका जवाब आया है या नहीं आया बरतानिया की तरफ से? जी बिल्कुल, उसका जवाब आया है और उन्होंने हमारा शुक्रिया अदा किया है और जो भी उनको हमने शवायद और जो चीज़ें फराहम की हैं उन्होंने कहा हम उसको बिल्कुल कंसिडर करेंगे। बाकी चूंकि ये उनकी एक इंडिपेंडेंट जुरिस्डिक्शन है, अपना स्वअबदीदी इख्तियार है, तो वो उसके मुताबिक फैसला करेंगे। हमारा काम तो है कि उनके सामने तमाम हकाइक और अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना और अपना कानून रखना, तो वो हमने उनके सामने रख दिया है। इसके साथ साथ हम उनकी एक्सट्रेडिशन के लिए भी परसू कर रहे हैं। एक्सट्रेडिशन का प्रोसेस जो है वो डिपोटेशन से अलग है। सो हम दोनों एवेन्यूज को एक्सप्लोर कर रहे हैं और अभी हम तवक्को रखते हैं कि उसके ऊपर कोई फैसला होगा जल्द। ये एक्सट्रेडिशन की बात आपने लास्ट टाइम भी मेरे प्रोग्राम में की थी, कम से कम 2 महीने पहले। कितने % चांसेस है, कितनी होपफुल है गवर्नमेंट, कितने % होपफुल है कि लीगली नवाज शरीफ को वापस पाकिस्तान ला सकेगी? देखिए, असल चीज़ है आपने इसको परसू करना है। आप किसी लम्हे भी इस काम की तवालत की वजह से या इसमें कितनी देर लगती है उसकी वजह से आप अपना क्लेम गिव अप नहीं कर सकते। आपके ऊपर लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इट इज़ मैंडेटरी अपॉन नॉट जस्ट पीटीआई गवर्नमेंट, जो भी हुकूमत आए उसके ऊपर मैंडेटरी है क्योंकि नवाज शरीफ साहब के मल्टीपल कोर्ट से मल्टीपल केसेस के अंदर परपेचुअल वारंट्स ऑफ अरेस्ट इशू हो चुके हैं। वो बाकायदा कानून से इख्तियारी मुजरिम और मुल्ज़िम दोनों में, मुल्ज़िम भी हैं और मुजरिम भी हैं। एज वी स्पीक नाउ तो कितने % गवर्नमेंट होपफुल है
50%, 30, 40, 10%, 5%? नवाज शरीफ वापसी के ऊपर मैं 100% होपफुल हूँ। उस पर टाइम कितना लगता है, वो प्रोसेसेस की बात है, वो एक अलग चीज है। ठीक। लेकिन उनके पास कोई डिफेंस नहीं है। देखिए, नवाज शरीफ अगर अपने आप को अल्ताफ हुसैन बनाना चाहें तो 100 बिस्मिल्लाह बना लें, लेकिन लीगली स्पीकिंग मैं समझता हूं कि उनको उनकी वापसी का केस बहुत ज्यादा मजबूत है। सर, क्या गवर्नमेंट वेट बहुत कर रही ज्यादा- है कि 16 फरवरी को नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मुद्दत खत्म हो जाए? इसका वेट कर रहे हैं? नहीं, देखिए, उसका वेट नहीं कर रहे। दिस इज अ फैक्ट कि फरवरी की किसी तारीख को, अब 16 है, 20 है, मैं आई एम नॉट एग्जैक्टली श्योर, वो तो इमिग्रेशन वालों को पता होगा। लेकिन उनकी जो पासपोर्ट की एक्सपायरी है उसका उनकी वापसी से कोई ताल्लुक नहीं है। जो उनकी वापसी है वो एक्सपायर भी होगा तो वापस लाए जा सकते हैं डिपोर्टेशन की सूरत में या एक्सट्रेडिशन की सूरत में, और अगर वो एक्सपायर नहीं होता तब दोनों सूरतों में जो एक्सट्रेडिशन है उसकी वो एक अलग चीज है। ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट तो फैसला कर चुकी है हतमी, इसमें कोई चेंज नहीं होगा कि नवाज शरीफ का पासपोर्ट रिन्यू नहीं किया जाएगा, राइट? देखिए, ये मैंने पहले भी बारहा मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर ये अर्ज की है कि पासपोर्ट जब ख़त्म होता है तो उसको रिन्यू करने की एप्लीकेशन जिसका पासपोर्ट होता है उसने देनी है। जब नवाज शरीफ अपने पासपोर्ट को रिन्यू करने के लिए दरख्वास्त पाकिस्तान के मिशन में देंगे, कानून के मुताबिक देखा जाएगा, उसके ऊपर फैसला होगा। लेकिन जो कानून है, जो जितना मैं समझता हूं कि एक मफरूर भागे हुए भगोड़े मुजरम को पासपोर्ट रिन्यू करने की फैसिलिटी किस कानून के तहत दी जाएगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल ये निशान है। ठीक है सर, वन लास्ट क्वेश्चन। आप चूंकि मुशीर दाखिला भी हैं, पीडीएम लॉन्ग मार्च लेके या तो इस्लामाबाद आना चाहती है या रावलपिंडी जाना चाहती है, तो गवर्नमेंट पिंडी जाने देगी लॉन्ग मार्च को? अगर फैसला हो जाता है इस्लामाबाद आने देगी, तैयारियां क्या हैं? DGISPR ने तो पिंडी आने की सूरत में चाय पिलाने का ऐलान कर दिया। सर, आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले गरीदा तो ये है कि हम पहले इंतजार करेंगे कि वो पीडीएम अपना एक हतमी फैसला कर ले। हाँ। क्योंकि वो दिसंबर से ले के मार्च तक की मुख्तलिफ तरीकें दे रहे हैं। अब लोकेशनें चेंज कर रहे हैं, कभी कहते हैं सर्दी ज्यादा है, कभी कहते हैं चाय के साथ मतलब बिस्किट देंगे कि नहीं देंगे। सर, हलवा ये मांगा तो, है और पिज्जा मांगा है। हलवा पिज्जा जो भी वो मांगते हैं, वो जहां जाएंगे। हमारा बेसिकली बड़ा सिंपल सा मौक़िफ़ है कि पीडीएम का जो बयानिया है या जो भी इन्होंने एक तहरीक चलाने की कोशिश की, वो बिल्कुल फ्लॉप हो चुकी है। अवाम उनको बिल्कुल सीरियस नहीं ले रहे। एक छोटा सा जत्था है जिसमें कभी मदरसे के तालिब इल्म और कभी कुछ थोड़े से लोग जो पेड कंटेंट कहा जा सकता है, उनको लेके कभी एक शहर में इकट्ठे हो जाएं, कभी दूसरे शहर में इकट्ठे हो जाएं। हमारे सिर्फ दो चीजें हमारे सामने हैं। एक ये है कि कोविड की सिचुएशन को देखते हुए जो स्प्रेड ऑफ डिजीज है वो ना हो, और सेकेंडली अमन अमन का कोई नक्श ना हो। तो उसके अलावा जो जहां जाएं, जिस जगह जाना, यानी कि इन दोनों कंडीशंस के साथ आप वेलकम करेंगे। आप पिंडी के भी वजीर दाखिला, मुशीर दाखिला हैं, आप इस्लामाबाद के भी हैं, पूरे पिंडी तो 18वीं तरमीम के बाद पंजाब में आ गया। चलें, ठीक है, लेकिन आपकी सुनी तो जाती है ना, मतलब फेडरल गवर्नमेंट की सुनी तो जाती है जहां दाखिला उमूर की बात आ जाए। मेरी तो कोई हैसियत ही नहीं है गरीदा। वज़ीर आज़म साहब फरमा चुके हैं कि ये जब आए, शौक से आए, इनको मैं कंटेनर पे स्टेज बना के दूंगा। ये आए तो सही। अभी तक तो ये दर्जा हरारत ही नाप रहे हैं कि ठंड ज्यादा है या कम है, कुल्फी जमनी है कि नहीं जमनी है, मैंने मिंक का कोट पहना है कि नहीं पहनना है। तो अभी तो इनको मेरा ख्याल है फैसला करने दें। हम तो इनके ऊपर स्ट्रेटेजी तब बनाएंगे जब ये सीरियस हो जाएंगे। अभी तो ये सीरियस ही नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुशीर दाखिला और मुशीर एहतसाब वज़ीर आज़म के बैरिस्टर मिर्ज़ा शहजाद अकबर साहब। बड़ी तफसील के साथ बड़े अहम सवालात के बहुत अच्छे जवाब दे रहे थे। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफ़िज़।